TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। टोक्यो ओलंपिक्स में कनाडा की फतूहात का सिलसिला जारी है। कनेडियन एथलीट डेमियन वार्नर ने टोक्यो ओलंपिक्स में डेकाथलॉन में सोने का तमगा जीतकर ओलंपिक्स रिकॉर्ड कायम किया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोक्यो ओलंपिक में कनाडा की फतूहात का सिलसिला जारी है। कैनेडियन एथलीट डेमियन वार्नर ने टोक्यो ओलंपिक्स में डेकाथलॉन में सोने का तमगा जीतकर ओलंपिक रिकॉर्ड कायम किया। वार्नर ने 1500 मीटर में 5वीं पोजीशन के साथ 10 डिसिप्लिन इवेंट का इख्तिताम किया और डेकाथलॉन में तलाई तमगा जीतने वाले पहले कैनेडियन बन गए। लंदन ओंटारियो के 31 साल खिलाड़ी ने ओलंपिक रिकॉर्ड 9018 पॉइंट्स के साथ तोड़ दिया। पिछला ओलंपिक रिकॉर्ड 8893 पॉइंट्स था, जो रियासत हाय मुत्तहदा के एस्टन एटन 2016 और जमहूरिया चेक के रोमन सैब्रेल 2004 के दरमियान मुश्तरक था। वार्नर 9000 पॉइंट्स के साथ तारीख के चौथे खिलाड़ी बन गए। आलमी रिकॉर्ड रखने वाले फ्रांस के केविन मायर ने 8726 पॉइंट्स के साथ दूसरी पोजीशन और चांदी का तमगा, जबकि ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी एशले मोलोनी ने 8649 के साथ तीसरे नंबर पर आकर कांसी का तमगा जीता। डेकाथलॉन में कनाडा के 2 खिलाड़ी शरीक थे। विप्टी ओंटारियो के पियर्सली पेज 10 इवेंट्स के बाद 8604 के बेहतरीन स्कोर के साथ 5वें नंबर पर रहे। वार्नर को कई खिलाड़ियों ने मुबारकबाद दी जिन्हें इसने मुकाबले में शिकस्त दी थी। वार्नर ने भी अपने आप को कनाडा के झंडे में लपेट लिया और फोटोग्राफरों के लिए पोज किया। उस वक्त उनके चेहरे पर जबरदस्त मुस्कुराहट थी। ट्रैक एंड फील्ड कम्युनिटी ओलंपिक डेकाथलॉन फातेह को दुनिया का सबसे बड़ा खिलाड़ी समझती है। वार्नर वर्ल्ड सिल्वर मेडलिस्ट भी है। वाज़ेह है कि टोक्यो ओलंपिक में कनाडा ने कुल 19 तमगे हासिल किए हैं, जिनमें से 5 सोने के, 5 चांदी के और 9 कांसी के तमगे शामिल हैं। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा देखने में आ रहा है। हुकूमत के मुताबिक ओंटारियो में जुमरात को 200 से ज़्यादा नए केसेस रिपोर्ट हुए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा देखने में आ रहा है। हुकूमत के मुताबिक ओंटारियो में जुमेरात को 200 से ज़्यादा नए कोविड-19 इन्फेक्शन और 14 अमवात रिपोर्ट हुई, जिनमें से 12 इस साल के आगाज़ की थीं जो रिपोर्ट ना हो सकी थीं। सूबे में आज 2013 नए कोरोना वायरस इन्फेक्शन हुए हैं, जो बुध को 139 केसेस से नुमाया इजाफा है, लेकिन एक हफ्ते कबल 218 केसेस से कम है। सूबाई सेहत के अहदेदारों ने मंगल को 164, पीर को 168 और इतवार को 218 नए केसेस रिपोर्ट हुए। 7 दिन की औसत तादाद 198 है, जो कल 199 से मामूली कम थी, लेकिन एक हफ्ते पहले 165 से बढ़ गई थी। पिछले 24 घंटों के दौरान ओंटारियो में वायरस से 2 अफराद हलाक हुए, जिससे अमवात की तादाद 9374 हो गई। वजारत सेहत ने बताया कि फरवरी और मई 2021 के दरमियान होने वाली 12 अमवात की इत्तला आज पब्लिक हेल्थ यूनिट्स के डेटा कैचअप की वजह से हुई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ग्रेटर टोरंटो एरिया में 44 नए केसेस दर्ज किए गए, जबकि पील रीजन में 31, यॉर्क रीजन में 18, हिल्टन में 11 और डरहम में 7 केसेस रिपोर्ट हुए। जनूबी ओंटारियो में हैमिल्टन में 18, विंडसर एसेक्स में 17 और वाटरलो में 14 नए केसेस रिपोर्ट हुए। कैनेडियन सूबे क्यूबेक के प्रीमियर का कहना है कि सूबे में बढ़ते हुए केसेस नंबरों और मज़ीद अस्पतालों में दाखिल होने और अमवात के इम्कान ने वैक्सीन पासपोर्ट निज़ाम को ज़रूरी बना दिया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा एक बार फिर सर उठाने लगी। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 14,36,182 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 26,637 हो गई, जबकि 14,582 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 5,51,338 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 9,374 है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 3,78,462 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद 11,240 तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस महलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है, जहां 2,35,641 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 2,329 अफराद हलाक हो चुके हैं।
برٹش کولمبیا میں کیسز کی تعداد 1,51,375 تک جا پہنچی ہے، جبکہ صوبے میں کرونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 1,772 ہے۔ کیوبیک کے پریمیئر نے اعلان کیا ہے کہ کیوبیک آنے والے ہفتوں میں ویکسین پاسپورٹ سسٹم نافذ کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ویکسین پاسپورٹ سسٹم کی تفصیلات اور خدوخال جلد جاری کر دی جائیں گی، لیکن انہوں نے کہا کہ کیوبیک میں بڑھتے ہوئے کیسز نمبروں اور مزید اسپتالوں میں داخل ہونے اور اموات کے امکان نے ویکسین پاسپورٹ نظام کو ضروری بنا دیا ہے۔ لاگولیٹ نے کہا یہ نظام صوبے کو وسیع پیمانے پر سخت پابندیوں اور بندشوں سے بچنے میں مدد کرے گا۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت کے کچھ شعبے ایسے ہیں جن میں کام کرنے والے ملازمین کو لازمی ویکسینیشن کے دائرے میں لایا جائے گا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ کینیڈا میں کچھ سرکاری ملازمین کے لیے ویکسینیشن ضروری قرار دی جائے گی۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت کے کچھ شعبے ایسے ہیں جن میں کام کرنے والے ملازمین کو لازمی ویکسینیشن کے دائرے میں لایا جائے گا تاکہ رابطے میں رہنے والے دیگر لوگوں کو کورونا سے محفوظ رکھا جا سکے۔ کینیڈین وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ بعض شعبے ایسے ہیں جہاں بہت زیادہ لوگ ایک دوسرے کے ٹچ میں رہتے ہیں اور وہاں ہر شخص کا سیف رہنا بہت ضروری ہے، جیسے کہ ایئر لائنز کا شعبہ جہاں ہر روز ہزاروں لوگ ایک دوسرے سے رابطے میں رہتے ہیں۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ انہوں نے پریوی کونسل کے کلرک سے کہا ہے کہ وہ وفاقی ملازمین کے لیے ویکسین کو لازمی قرار دینے پر غور کریں اور ہچکچاتے ہوئے کینیڈین سے درخواست کی کہ وہ ویکسین ضرور لگوائیں۔ ٹروڈو نے آج کیوبیک کے پریمیئر کے ہمراہ پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ لوگ ویکسین لگوائیں۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے پریوی کونسل کے کلرک سے کہا ہے جو وفاقی عوامی خدمت کا ذمہ دار ہے، وہ وفاقی ملازمین کے لیے لازمی ویکسینیشن کا قانون بنانے پر غور کرے۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ حکومت وفاقی طور پر منظم صنعتوں مثلاً ایئر لائن، بینکنگ اور ریل کے شعبوں میں بھی ویکسین کو لازمی بنانے پر غور کر رہی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے الیکٹرانک گاڑیاں متعارف کرانے کے لیے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے الیکٹرک گاڑیاں متعارف کرانے کے لیے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ صدر جو بائیڈن نے 2030 تک امریکہ میں 50% الیکٹرک گاڑیاں متعارف کرانے کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ منصوبے میں چارجنگ اسٹیشنز کی تعمیر اور کار ساز کمپنیوں کی مالی معاونت شامل ہے۔ صدر جو بائیڈن کا کہنا تھا کہ دنیا کی طرح اب امریکہ بھی ماحول دوست گاڑیاں بنانے میں آگے بڑھے گا۔ اس موقع پر صدر بائیڈن نے خود بھی الیکٹرک گاڑی چلائی۔ امریکی میڈیا کے مطابق منصوبے میں چارجنگ اسٹیشنز کی تعمیر اور کار سازوں کی مالی معاونت شامل ہے۔ امریکہ ٹیکنالوجی کے باوجود الیکٹرک گاڑیاں بنانے میں چین سے پیچھے ہے۔ امریکہ میں کرونا وائرس کے نئے کیسز میں تیزی آ گئی ہے۔ امریکہ میں گزشتہ ہفتے مثبت آنے والے کورونا میں سے آدھے کے 7 ریاستوں میں ریکارڈ ہوئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں کرونا وائرس کے نئے کیسز میں تیزی آ گئی۔ امریکہ میں گزشتہ ہفتے مثبت آنے والے کرونا کیسز میں سے آدھے کے 7 ریاستوں میں ریکارڈ ہوئے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق فلوریڈا، ٹیکساس، میسوری، آرکنساس، لوزیانا، الاباما اور مسیسپی کی ریاستیں شامل ہیں۔ وائٹ ہاؤس نے مزید کہا کہ ان 7 امریکی ریاستوں میں کرونا ویکسینیشن بھی کم ہوئی ہے۔ متاثرہ ریاستوں میں گزشتہ ہفتے اسپتالوں میں مریضوں کی تعداد بھی بڑھی ہے۔ وائٹ ہاؤس کا مزید کہنا ہے کہ ان ریاستوں کے مثبت کیسز میں 1/3 کیسز فلوریڈا اور ٹیکساس میں رپورٹ ہوئے۔ کورونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے امریکہ تاحال پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 6,31,000 سے زائد افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا کا کوئی خطہ کرونا وائرس کی موذی وبا سے محفوظ نہیں۔ اس کے مریضوں اور اس کے باعث اموات میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 20,18,17,000 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 42,83,764 ہو گئی، جبکہ 18,15,62,000 سے زائد کرونا مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے امریکہ تاحال پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 6,31,879 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 3,63,01,744 ہو چکی ہے۔ 1 ارب سے زائد آبادی والا ملک بھارت کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد کے حوالے سے دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے 4,26,785 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے متاثرہ 3,18,56,000
757 مریض سامنے آ چکے ہیں۔ ترکی میں کرونا وائرس سے اموات 51,875 تک جا پہنچی ہیں، جبکہ کیسز 58,46,784 ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب اسی فہرست میں 47ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے، جہاں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 8,297 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں کرونا مریضوں کی تعداد 5,30,981 تک جا پہنچی ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔